تقریباً ایک فٹ فٹ تقریباً ایک سائڈ اس نے لمبی کری چھڑی ٹھیک ہوئی گیا جی. اس بعد اس کی بٹنا شروع کر سا ٹھیک ہے. انسان طریقہ سارے بڑا فرق ہے یہ زیادہ خوبصورت بھی ہے مضبوط بھی ہے تقریباً جتنا جی جی ٹھیک ہو گیا اس بعد چھوٹا سرا ہاں جی برابر ہوئی جی ٹھیک ہوئی ٹھیک ہے. اس کے اندر رکھساں اس کی باہر کڈ جی ٹھیک ہوئی گیا باہر کڈ گیا اے وال جڑا اس نے اوپر چاڑ دی جی ٹھیک ہے سمجھ ہو گیا صحیح. اس کے بعد اس نے اٹھو کڈ سا اس جی ٹھیک ہے اٹھو کڈ گیا اے وال اس نے اوپر ٹھیک ہے ڈبل ہوئی گیا سی ڈبل ہوئی گیا دوے جی اے وال جڑا تھلے والا اے تو ڈبل ہے ایتھے سنگل ہے اس کی ڈبل کرساں اس نے اوپر چاڑ گئے اس نے اندر چلا گیا جی ٹھیک ہے اس میں ٹھیک ہے. اس کے بعد اے دوے وال سا چوکڑا پورا ہو گیا چوکڑا ہو گیا پیچھے فل بن گیا اس کے بعد اس کی واپس ٹھیک ہو گیا اگلا سرا ادھر کٹ رہا ہے اس کے ساتھ مڑ گیا انگوٹھے پر اندر ٹھیک ہو گیا اندر کیتا مڑ اس کے اوپر جا گیا صحیح. اس بعد اس کے ساتھ ڈبل کر سا جی انہیں کنڈا بنا سا اے ٹھیک ہو گیا اس کنڈے کی ادھر باہر اندر بایا باہر کٹ گیا اس کے ساتھ صحیح ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اس کے ساتھ پھر تھلے تو گزار سا صحیح تھلے گزار اس کے ساتھ بد آیا صحیح اسی بندہ ڈبل جی بنی گئے پھر اس کے ساتھ گزار بڑھ سا اندر اسی باہر آیا ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد باہر کر گیا اس طرح واپس کٹی گئی واپس کٹ گیا یہ پھر تھوڑا کمرہ مار گیا کیا بات پھر اس کے ساتھ ڈبل کر سا اس کی اندر بدہ پہلے اس کی اور بن سا صحیح یہ ہے کر دیتا یہ اس کی لاک لگی یہ لاک لگی ہوں اس پھر ڈبل ہو گیا اس نے ڈبل ہے اس میں سنگل ہے جی جی یہ سنگل بھی اس کو پھیر گئے اس نے بھی پھر ڈبل کر دیا سینٹر جا گیا برابر آ گئے بالکل صحیح ہونے برابر ہو یہ مورک تیار ہوئے کیا بات ہے بہت مہربانی جناب.